अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। एक और न्यू वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। मेरे पास काफ़ी दिनों से कुछ लोगों के कमेंट्स आ रहे थे, लेकिन चूंकि मैं मसरूफ़ था इस वजह से मैं इसके ऊपर वीडियो नहीं बना सका। तो कमेंट्स का मैं आपको बता देता हूँ। सबसे ज़्यादा जो मेरे पास कमेंट्स आए थे वो आ रहे थे कि उनकी माहवारी साइकिल, किसी ने कमेंट्स में लिखा है 24 दिनों की है, किसी ने लिखा है 26 दिन, कोई 28 दिन, यानी माहवारी साइकिल कोई 30 दिन का बन रहा है, इनको पता नहीं चल रहा था। सेकंड नंबर पर जो कमेंट्स मेरे पास आ रहे थे कि उसमें ये लिखा हुआ था कि हमारी जो माहवारी साइकिल है वो इतने दिनों की है, तो हमारी ओवुलेशन कब होगी। तो उसके ऊपर भी मैं इंशाल्लाह एक बहुत जल्द वीडियो बनाऊंगा। तीसरे नंबर पर बेसिक बॉडी टेम्परेचर, उसकी मदद से आप कैसे मालूम कर सकते हैं, इसके बारे में भी मुझे कमेंट्स आया था कि आपकी ओवुलेशन हो रही है या नहीं हो रही है बेसिक बॉडी टेम्परेचर की मदद से। उसके बाद मुझे बहुत सारे जो कमेंट्स आए हैं वो आ रहे थे पहली रात के बारे में। इसमें मेल भी शामिल हैं और फीमेल भी शामिल हैं। मेल ने यही लिखा है कि पहली रात को हमने क्या करना है, हमारा क्या काम है, और इसी तरह फ़ीमेल जिनकी अभी शादियां होने वाली हैं या नेक्स्ट जो उनकी शादियां होंगी, उन्होंने भी पूछा है, बहुत बार मेरे से कमेंट्स में पूछा है कि पहली रात के बारे में आप हमें ज़रूर बताएं कि हमने क्या करना है। ख़ुसूसन लड़के और लड़की दोनों ने पूछा है कि लड़कियों का क्या काम है और लड़कों का क्या काम है। इसके ऊपर भी इंशाल्लाह मैं बहुत डिटेल वीडियो बनाऊंगा। और उससे ज़्यादा जो पूछा जाने वाला सबसे ज़्यादा जो सवाल था वो था कि जो शौहर का पानी है वो सारा बाहर आ जाता है, यानी मिलने के बाद जो पानी है वो बाहर आ जाता है। तो ये पानी बाहर क्यों आता है, और अगर पानी बाहर आ जाए तो क्या फिर हम प्रेग्नेंट हो जाएंगे या नहीं हो सकती, इसके ऊपर भी मैं वीडियो बनाऊंगा। उसके बाद कितना आपने वक्फ़ा देना है, और मिलने के टाइमिंग दिन के टाइम मिलें या रात के टाइम मिलें, कौन सा टाइम यानी अच्छा है, दिन का या रात का। और आठवें नंबर पर हम इसके ऊपर वीडियो बनाएंगे, अगर हमल ठहर जाए तो क्या करें ताकि मिसकैरेज ना हो। हमल ठहर जाए तो क्या अपने शौहर से मिल सकते हैं, हस्बैंड से मिल सकते हैं या नहीं मिल सकते हैं। इन तमाम चीज़ों के सवाल इंशाल्लाह मैं एक एक करके तमाम वीडियो में आपको बता दूंगा। लेकिन आज मैं सबसे पहले जो वीडियो आपके लिए लेके आ रहा हूँ या बनाया है वो है माहवारी साइकिल के बारे में। ये आपको नज़र आ रहा है माहवारी, मैंने इस दफ़ा इसलिए लिख के आपके सामने ले आया हूँ ताकि आप लोगों को समझने में बहुत आसानी हो, आपको कोई मसला ना हो। माहवारी साइकिल एक ऐसी चीज़ है कि अगर आपको अपनी माहवारी साइकिल का पता चल जाता है तो आपको फिर अपनी ओवुलेशन का पता चल जाएगा कि आपकी मुतवक्के जो ओवुलेशन है वो कब होगी, कितने दिन के बाद होगी। ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह मैं आज की वीडियो में डिटेल से आपको बताऊंगा। उसके बाद अगर आपको अपनी माहवारी साइकिल के टोटल दिनों का भी नहीं पता तो आपको आपकी ओवुलेशन का कैसे पता होगा। और जब आपको आपकी ओवुलेशन का पता नहीं होगा तो फिर आपको हामला होने में मसला आ सकता है। लेकिन आप हामला तो हो जाएंगी अगर आप माहवारी साइकिल को भी ट्रैक नहीं करेंगी और आप ओवुलेशन को भी ट्रैक नहीं करेंगी तो फिर भी आप हामला हो जाएंगी, लेकिन मे भी कि आपको ज़्यादा टाइम लग जाए। अब शुरू करते हैं वीडियो। तो उसमें ये है कि जो आपकी माहवारी साइकिल है जिसको मिनिमम 21 डेज़, 21 डेज़ और मैक्सिमम जो है ना वो 35 डेज़, अगर इसके अंदर अंदर आपकी माहवारी साइकिल है यानी टोटल जो दिन बनते हैं आपकी माहवारी साइकिल के वो 21 से लेकर 35 दिन के दरमियान है, तो इसको तकरीबन नॉर्मल काउंट किया जाता है। इसमें ये होता है कि बाज़ औक़ात जो आपकी माहवारी साइकिल है वो 25 दिन यानी कि बन जाती है, कभी 28 दिन की बन जाती है और कभी मे बी 26 दिन की बन जाए, यानी 4-5 दिन ऊपर नीचे हो सकते हैं। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये तकरीबन नॉर्मल में काउंट किया जाता है। हाँ, अगर 27 या 28 डे रेगुलर आपकी आ रही है तो वो ज़्यादा बेहतर है, उसमें बहुत और ज़्यादा आसानी हो जाएगी आपके लिए ओवुलेशन को ट्रैक करने में और आपको हमला होने में। तो सेकंड चीज़ जो हम इसमें करेंगे माहवारी साइकिल के हवाले से, आज जो हम वीडियो बना रहे हैं उसमें है आपकी एज है, आपकी उम्र है हस्बैंड और वाइफ दोनों की, यानी कि हस्बैंड की क्या एज है और वाइफ की क्या एज है। हस्बैंड की एज ज़्यादा है या वाइफ की एज ज़्यादा है,
نارملی جو کاؤنٹ کیا جاتا ہے وہ 20 سے لے کر 30 سال کی جو درمیان کی جو عمر ہے اس کو نارمل کاؤنٹ کیا جاتا ہے۔ اگر آپ کی عمر اس سے زیادہ ہے یا اس سے کم ہے تو وہ تھوڑا سا اس میں مشکلات آ سکتی ہیں، لیکن اتنا مسئلہ نہیں ہے۔ تو اس سے اوپر جو ہم بات کر رہے تھے کہ جو آپ کی ماہواری سائیکل منیمم 21 ڈیز اور میکسیمم 35 ڈیز اس کے درمیان ہے، تو یہ نارمل اس کو کاؤنٹ کیا جاتا ہے۔ اگر اس سے زیادہ ہے، 35 دن سے آپ کی جو پیریڈ ہے وہ سائیکل زیادہ ہے اور یا 21 دن سے کم ہے، یعنی 20 دن 19 دن یا اس سے بھی کم ہے، تو اس صورت میں آپ سمجھیں کہ آپ کی جو ماہواری سائیکل ہے وہ ارریگولر ہے، یعنی وہ ریگولر نہیں ہے اور کہیں نہ کہیں ضرور کوئی مسئلہ ہے، تو اس صورت میں آپ اپنے ڈاکٹر کو ضرور دکھائیں۔ سیکنڈ جو چیز ہمارے پاس ایج آ رہی ہے، ایج کا میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ 20 سے لے کر 30 سال کے درمیان کی جو ایج ہے وہ بہترین ایج ہے، اس میں اتنا مسئلہ نہیں ہوتا ہے۔ اس کے بعد جو ہم سیکنڈ نمبر یعنی کہ فرسٹ اور سیکنڈ نمبر پر ہم بات کریں گے کہ شادی کا عرصہ آپ کو کتنا عرصہ ہوا ہے۔ منیمم آپ کو 6 مہینے ہونے چاہیے اور میکسیمم 1 سال ہونا چاہیے، یعنی شادی کا کتنا عرصہ ہوا۔ مجھے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو کہ مجھے کمنٹس کرتے ہیں کہ ان کی شادی کو 2 مہینے ہو گئے ہیں یا ان کی شادی کو 3 مہینے ہو گئے ہیں اور ابھی تک جو ہے نا 2-3 مہینے آپ بالکل پریشان ہوں، آپ کو پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ 6 مہینے تک بھی آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں اپنی ذاتی تجربے سے اگر میں آپ کو بتاؤں تو میری اپنی جو پہلی بچی ہوئی ہے وہ 5 سال کے بعد ہوئی ہے۔ 1 سال تک آپ لوگوں نے بالکل یہ نہیں سوچنا کہ آپ حاملہ نہیں ہو رہی ہیں، مے بی کہ آپ کو کوئی مسئلہ ہے یا نہیں ہے، آپ کو کوئی مسئلہ نہیں، آپ بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں۔ 6 مہینے سے لے کر 1 سال تک آپ نے بالکل اس بارے میں توجہ بھی نہیں دینی ہے۔ تو اس کے علاوہ جو اوپر میں چیزیں بتایا آپ نے اپنی ماہواری سائیکل کو ٹریک کرنا ہے، ایج کا آپ نے دیکھ لینا ہے کہ آپ کی ایج کتنی ہے اور شادی کو کتنا عرصہ ہوا ہے۔ اس کے بعد جو تیسرے نمبر پر ہم بات کریں گے وہ ہے جسمانی بیماری۔ اگر آپ کو کوئی دائمی بیماری ہے، جیسے یہ عام نارمل نزلہ زکام کھانسی بخار یہ 2-3 دن کے لیے تو ہوتے رہتے ہیں، یہ نہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی شوگر ہے، کوئی بلڈ پریشر ہے، ہیپاٹائٹس ہے یا اس طرح کی اور کوئی بیماری ہے، تو مے بی اس وجہ سے آپ کو حملہ ہونے میں مسئلہ آ رہا ہے، یا مے بی جو آپ کو وہ بیماری ہے اس کی وجہ سے آپ کی ماہواری سائیکل کم زیادہ ہو سکتی ہے، تو آپ نے ان چیزوں کو بھی مد نظر رکھنا ہے۔ نمبر 4 پہ جو ہے آپ دواؤں کا استعمال کر رہی ہیں، یعنی ہسبینڈ اور وائف دونوں کوئی دواؤں کا استعمال تو نہیں کر رہے ہیں، جیسے کہ شوگر کی دوائیں ہو گئی ہیں، بلڈ پریشر کی ہو گئی ہیں، ہیپاٹائٹس کی ہو گئی ہیں۔ اس کے علاوہ اور بہت ساری دوائیں ہیں، مطلب کہ کوئی اس طرح کی بیماری ہے جو متواتر یعنی لگاتار آپ دواؤں کا استعمال کریں، تو کوشش کریں کہ ان دواؤں کا استعمال اگر ضرورت نہیں ہے تو بالکل ختم کر دیں، اور اگر ضرورت ہے تو کوشش کریں ان کو کم کر دیں۔ اور 5ویں نمبر پر جو ہم بات کریں گے وہ ہے ہماری خوراک کے حوالے سے کہ آپ کی ڈائٹ جو ہے نا وہ کیا ہے۔ کیا آپ کی خوراک کے اندر جو ہے نا وہ سبزیاں شامل ہیں، فروٹ شامل ہیں، اور اگر آپ چائے، کافی، شراب یا اس طرح کی چیزیں جو ہے نا فاسٹ فوڈ کا استعمال اگر آپ لوگ زیادہ کر رہے ہیں، دونوں سگریٹ نوشی کرتے ہیں میاں اور بیوی، تو ان چیزوں کا جو استعمال ہے آپ نے وہ کم کر دینا ہے اس کو۔ خصوصاً عورت کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ اگر وہ حاملہ ہونے کے لیے ٹرائی کر رہی ہے عورت، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ ان چیزوں کا استعمال کم کر دے۔ اپنے کھانے میں سبزیاں اور فروٹ ضرور شامل کریں۔ چائے اگر آپ ایک دن میں یا کافی یا شراب وغیرہ ایک دن میں 3 یا 4 گلاس یا کپ پیتے ہیں، تو اس کو 2 کے اوپر لے آئیں، 3 کے اوپر لے آئیں، یا تھوڑا وقفہ دے کے 2-3 گھنٹے سے اگر آپ پہلے 1 کپ پیتے ہیں تو اس کو ہاف کپ پہ، آدھا کپ کے اوپر لے آئیں۔ اس کے بعد 6ویں نمبر پر جو چیز ہے وہ ہے وزن ہے۔ آپ نے اپنے وزن کا، اگر آپ حاملہ ہونے کے لیے ٹرائی کر رہے ہیں تو دونوں میاں بیوی کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے وزن کا جو ہے نا، خصوصاً عورت کے لیے جو ہے نا وہ اپنے وزن کا خیال کرے۔ اگر وزن زیادہ ہے تو اس سے بھی آپ کی جو ماہواری سائیکل ہے اس میں کمی بیشی ہو سکتی ہے۔ اگر آپ کی ماہواری سائیکل ریگولر نہیں ہے، اس میں کمی بیشی ہے، تو بالکل آپ کی جو اوولیشن ہے اس میں بھی مسئلہ آ سکتا ہے۔ اس لیے آپ نے اپنی وزن کو اگر زیادہ ہے تو تھوڑا کم کرنے کی کوشش کریں، اور اگر کم ہے، خون کی کمی ہے یا اس طرح کی کوئی چیز ہے، تو اس کو تھوڑا زیادہ کرنے کی کوشش کریں، اور وہ بھی کوشش کریں کہ خوراک کے ذریعے کریں، نہ کہ دواؤں کے ذریعے اس کو کم یا زیادہ کرنے کی کوشش کریں۔
اور نارمل ایکسرسائز اور خوراک کے ذریعے وزن کو کم یا زیادہ کرنے کی کوشش کریں۔ اس کے بعد 7ویں نمبر پر چیز آتی ہے، وہ ہے ہماری لائف سٹائل، جو آپ کا گھر کا لائف سٹائل ہے، یعنی کہ وہ کیا ہے کہ آپ کوئی ورزش کرتی ہیں نہیں کرتی ہیں، اس کے بعد آپ گھر کے کام کرتی ہیں یا نوکر چاکر رکھا ہوا وہ سب کچھ بنا کے تیار حالت میں آپ کو ہر چیز پرووائڈ کر دیتے ہیں۔ اس کے بعد اگر آپ جاب کرتی ہیں، عورت کے لیے میں بات کروں کہ وہ جاب کرتی ہے، تو صاف ظاہر سارا دن اس نے کرسی کے اوپر بیٹھنا ہوتا ہے، یا کوئی اس طرح کا جاب ہے کہ جہاں پہ کوئی کام نہیں ہے، صرف بیٹھنا ہی ہے۔ اور اگر گھر میں نوکر چاکر ہیں، یعنی کہ آپ نے کوئی رکھا ہوا ہے، کوئی آیا ماسی وغیرہ آپ نے رکھا ہوا ہے، کپڑے وہ دھوتی ہے، جھاڑو وہ لگاتی ہے، اور اس کے علاوہ کھانا پینے کے لیے آپ نے کوک وغیرہ رکھا ہوا ہے، وہ ہر چیز تیار کر کے آپ کو دے دیتے ہیں، آپ سارا دن بیٹھی رہتی ہیں، تو اس صورت میں بھی آپ کی جو ماہواری سائیکل ہے اس کے دن زیادہ ہو سکتے ہیں یا کم ہو سکتے ہیں۔ اس لیے آپ نے گھر کے کام ضرور کرنے، آپ کو کسی جم میں یا کوئی کلب میں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ اگر گھر کے کام بھی کرتی رہیں گی، کوئی جھاڑو وغیرہ اور کپڑے وغیرہ اور کھانے پینے کا کوئی کچن کا کام شام کرتی رہیں گی، تو یہی عورتوں کے لیے ایکسرسائز ہے اور یہ کافی ہے۔ اس کے بعد 8ویں نمبر پر چیز آتی ہے پوزیشن، ہے کہ آپ لوگ کس پوزیشن میں ملتے ہیں، یعنی کہ ہسبینڈ نیچے ہوتا ہے عورت اوپر ہوتی ہے، یا عورت نیچے ہوتی ہے ہسبینڈ اوپر ہوتا ہے، یا آپ جنا لیٹ کے کرتے ہیں، یعنی جو بھی آپ کی پوزیشن ہے اس کا بھی آپ نے خیال کرنا ہے۔ پوزیشن کی وجہ سے بھی بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ آپ کی ماہواری سائیکل کم زیادہ ہو سکتی ہے اور آپ کو حاملہ ہونے میں بھی پریشانی آ سکتی ہے۔ اس کے بعد 9ویں نمبر پر جو ہم چیز ڈسکس کریں گے وہ ہے ہمارا وقفہ، کہ آپ کتنے دن کا وقفہ دیتی ہیں، یعنی 2 دن کا وقفہ، 1 دن کا وقفہ۔ تو میں آپ کو یہی سجیسٹ کروں گا کہ آپ کم از کم 2 دن کا وقفہ ضرور دیں۔ اگر آپ روزانہ ملتے رہیں گے یا ایک دن ایک رات میں 2 2 3 دفعہ ملیں گے، تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کی جو ہسبینڈ کا جو سپرم کاؤنٹ ہے وہ کم ہو جاتا ہے، وہ لو ہو جاتا ہے، اس سے عورت کو حاملہ ہونے میں مسئلہ ہو سکتا ہے زیادہ، اور اس کے علاوہ یعنی کہ کمزوری بھی ہو سکتی ہے، اور بار بار یعنی کہ ملنے سے عورت کی جو بچہ دانی ہے اور اس کے آس پاس کا ایریا وہاں پہ جو ہے نا وہ زخم بھی ہو سکتا ہے، اور اس سے آپ کو ملنے کے دوران بھی تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے، درد کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور اس کے بعد میں بھی بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ بار بار ملنے سے اور بار بار سٹروک لگنے سے وہاں پہ زخم بن جاتی ہے، اور زخم بعض اوقات کینسر یا اس طرح کی موذی مرض کی شکل اختیار کر لیتا ہے کہ اس میں پھر بچہ دانی کو آپریشن کر کے نکالنا پڑتا ہے، ورنہ اس میں اور زیادہ نقصان کا خطرہ ہے۔ اس کے بعد جو ہم 10ویں نمبر پر ڈسکس کرنے جا رہے ہیں وہ ہے ہمارے ملنے کے ٹائمنگ، کہ آپ کے جو ملنے کے ٹائمنگ ہیں وہ کیا ہیں، کیا آپ دن کے ٹائم ملتے ہیں یا رات کے ٹائم ملتے ہیں؟ تو میں آپ کو یہ سجیسٹ کروں گا کہ آپ رات کے ٹائم ملیں، اور کوشش کریں کوئی ایسا جو نا آپ ٹائم رکھیں کہ جس میں آپ کے پاس ٹائم ہو، یعنی کہ ملنے سے پہلے 10 15 منٹ تک آپ کے پاس ٹائم ہو، آپ فور پلے کریں، ایک دوسرے کو پیار کریں، ایک دوسرے کو یعنی کہ اس چیز کے لیے ریڈی کریں آپ لوگ ملنے سے پہلے۔ اور اس کے بعد جب آپ مل لیں گے تو ملنے کے بعد عورت کے پاس تھوڑا سا ٹائم ہونا چاہیے 10 سے 15 منٹ تک، کہ وہ اسی پوزیشن میں سیم اسی جگہ پہ لیٹی رہے۔ اور اس کے بعد جو نیکسٹ ہمارے پاس چیز ہے وہ ہے 11ویں نمبر پر لبریکینٹ کا استعمال، کا ملنے سے پہلے کا آپ کوئی ایسی چیز کا تو 11 نمبر پہ 11ویں نمبر پر ہمارا یہ ہے کہ ملنے سے پہلے آپ کوئی لبریکینٹ، کوئی چکنائی کا استعمال تو نہیں کرتے ہیں، جیسے کوئی تیل، گھی، کریم وغیرہ کا، تاکہ وہ مرد اور عورت دونوں اپنے پارٹ پر تیل وغیرہ لگا لیتے ہیں تاکہ ان کو مسئلہ نہ ہو۔ تو میں آپ کو یہی سجیسٹ کروں گا کہ آپ لوگ کوئی بھی لوبریکینٹ وغیرہ استعمال نہ کریں۔ جو آپ جو ایک نیچر نے ایک چیز رکھی ہے وہ یہی ہے کہ آپ ملنے سے پہلے 5 سے 10 منٹ تک کم از کم جب آپ فور پلے کریں گے، یعنی ایک دوسرے کو ہاتھ لگائیں گے، ایک دوسرے کو آپ لوگ پیار کریں گے، تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ مرد اور عورت دونوں کے پارٹ جو ہے نا وہ اس کام کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ اس لیے آپ کو ایکسٹرا لوبریکینٹ، چکنائی یا کریم وغیرہ لگانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ جو کریمیں وغیرہ ہوتی ہیں یا چکنائی یا لوبریکینٹ ہوتے ہیں وہ بنائے تو اس کام کے لیے جاتے ہیں، لیکن وہ چونکہ ہیومن بناتا ہے یعنی انسان بناتے ہیں، تو وہ اس میں کوئی نہ کوئی کمی ضرور رہ جاتی ہے، اور وہ کمی اس طرح ہوتی ہے کہ وہ پھر آپ کو جو ہے نا وہ اس میں وہ ہر بندے کے ساتھ یعنی ہر عورت کی باڈی کے ساتھ وہ میچ نہیں کرتے ہیں۔ اس لیے اس وجہ سے بھی آپ کو
बाज़ औक़ात आपकी माहवारी साइकिल जो है ना वो कम या ज़्यादा हो सकती है। इसलिए अभी मैं आपको लास्ट में ये सजेस्ट करूँगा कि आप लोगों ने जो आपकी माहवारी साइकिल है इसके ऊपर सबसे पहले ध्यान दें। आप अपनी माहवारी साइकिल को कैसे काउंट करेंगे मैं अभी आपको बना के दिखाता हूँ और फिर आपको बताता हूँ। यहाँ पर मैंने आप लोगों के लिए एक ग्राफ बनाया है। यहाँ पे आप सबसे पहले यहाँ पे देखें तो हमने एक महीने में जो एक काउंट किया है कि 26 दिन काउंट किए हैं और दूसरे दिन में 2 दिन इसमें इजाफ़ा हो गया 28 दिन और तीसरे महीने में फिर इसमें 2 दिन और इजाफ़ा हो गया है यानी कि 30 दिन। यानी कि आपके दिन ज़्यादा भी हो सकते हैं और कम भी हो सकते हैं। आपने एक नोटबुक ले लेना है और एक पेंसिल ले लेना है, उसमें कम अज़ कम 3 महीने और ज़्यादा से ज़्यादा 5 महीने आपने लाजमी काउंट करने हैं। तो ये 26, 28 और 30 को जब हमने जमा किया है तो ये 74 बने हैं और ये 3 महीने का ये ग्राफ मैंने ये एक आपको सिर्फ समझाने के लिए बनाया है। तो इसमें हमने टोटल जो काउंट किया वो तकरीबन 24 दिन बन रहे हैं कि यानी आपकी जो टोटल माहवारी साइकिल बन रही है वो 24 दिनों की बन रही है। लेकिन ये जो सेकंड ग्राफ है इसमें हमने 26 डे 28 30 डेज और फिर हम 26 पे आ गए और फिर 25 पे कभी ज़्यादा हो रहे हैं यानी 1-2 दिन का इजाफा हो रहा है और कभी 1-2 दिन कम हो रहे हैं। तो ये 5 महीनों का हमने बनाया, ये सिर्फ आपको समझाने के लिए, ओरिजिनल नहीं है, सिर्फ आपको समझाने के लिए। अगर आप 5 महीने लगातार अपनी माहवारी साइकिल को काउंट करेंगे तो आपको जो आपके औसत दिन निकलेंगे वो बिल्कुल करेक्ट होंगे और आपको इंशाल्लाह माहवारी साइकिल को ट्रैक करने में और ओवुलेशन को ट्रैक करने में कोई मसला नहीं होगा। अब ये टोटल 135 दिन बने हैं और ये 5 महीने का हमने बनाया है। तो 5 में हमने इसको तकसीम किया है तो हमारे पास जो जवाब आया है वो 27 डेज आया है। इसका मतलब है कि आपकी जो औसत माहवारी साइकिल बन रही है वो 27 डेज़ की बन रही है। अब 27 डेज़ के हिसाब से जो आपकी ओवुलेशन होगी वो 13 को होगी या 14 को होगी। ओवुलेशन को कैसे ट्रैक करेंगे वो तो नेक्स्ट वीडियो इंशाल्लाह मैं जैसे का पीछे आपको बताया हूँ शुरू में, उसके ऊपर हम वीडियो बनाएंगे। उसके लिए आपने हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आपने एक ही काम करना है और वो ये है कि आपने चैनल को सब्सक्राइब करना है और साथ में लगे बेल के आइकॉन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर देना है। उसकी का फ़ायदा ये होगा कि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूँगा 2 दिन बाद, 3 दिन बाद, हफ्ते बाद, महीने बाद, दिन को करूँगा, रात को करूँगा, आपका फ़ोन बंद है, आउट ऑफ कवरेज है, आप जहाँ कहीं भी पर हैं, आपके पास एक नोटिफिकेशन आ जाएगा कि जी ये वीडियो अपलोड हो चुकी है। आप देखना चाहते हैं तो वेल, अगर नहीं देखना चाहते तो आप उसको इग्नोर कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। ये सारी चीज़ें जो मैंने बताई हैं आपने अपनी माहवारी साइकिल को सबसे पहले ट्रैक करना है कि आपकी औसत माहवारी साइकिल कितने दिन भर रही है, 21 से 35 दिन के दरमियान है या इससे ऊपर नीचे है। उसके बाद आपकी एज कितनी है, हस्बैंड और वाइफ की है, और शादी का अरसा कितना अरसा हुआ है, 2 महीने, 6 महीने, साल हो गया है, आपको कोई बीमारी वगैरह तो नहीं है और आप दवाओं का इस्तेमाल तो नहीं कर रहे हैं, खुराक में आप क्या कर रहे हैं, फ्रूट, चाय, कॉफ़ी, शराब या फास्ट फूड का इस्तेमाल कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, वज़न आपकी जो लेवल है यानी कि जो आपकी एज है उसके हिसाब के बराबर है या उससे ज़्यादा या कम है। उसके बाद लाइफस्टाइल में आप क्या करती हैं, ऑफिस जॉब करती हैं, घर के काम करती हैं, वर्जिश वगैरह करती हैं, नहीं करती हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट चीज़ है वो है पोजीशन, कि आप कौन सी पोजीशन में मिलते हैं, बैठ के, खड़े होकर, जनाब बहुत सारी पोजीशनें, मैं अभी सारों का नाम नहीं लेना चाहता हूँ, आपको ख़ुद को पता है। उसके बाद वक्फ़ा जो है ना, आपने कितना वक्फ़ा देते हैं, 2 दिन 3 दिन का या रोज़ाना मिलते हैं, तो इन चीज़ों का आपने ख्याल रखना है। और टाइमिंग क्या है, आप दिन को मिलते हैं, आप रात को मिलते हैं, उसके बाद आप कोई लुब्रिकेंट या कोई चिकनाई वगैरह या कोई ऐसी चीज़ का इस्तेमाल तो नहीं कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें आपने जहन में रखनी है। अगर आपके जहन में कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट्स करें, नहीं तो आप मेरे चैनल के अबाउट सेक्शन में जाएंगे तो वहाँ पर आपको मेरा कॉन्टैक्ट नंबर, जीमेल, हर चीज़ आपको मिल जाएगा। आप वहाँ से भी मेरे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। जवाब देने में कुछ टाइम में भी लग जाए, लेकिन मैं इंशाल्लाह आपको जवाब ज़रूर दूंगा। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।